सिकंदर आज़म के आज़म खान, और जिस तरह से ढोल का पोल खुल गया है और तमाम वो साइफ़र के साथ जुड़ी शोबदाबाजी, ड्रामाबाजी और अदाकारी जो है वो सामने आ गई है, तो ये चीज़ जो मेरे चेयरमैन पीटीआई के अपनी आंखें खोलने के लिए काफ़ी है कि झूठ के कोई पाँव नहीं होते। झूठ जो है आप जिस डटाई और मकारी से बोलें, आखिर सच जो है उसकी जीत होती है और सच जो है वो सामने आता है। आज़म खान का सिकंदर आज़म के हवाले से, चेयरमैन पीटीआई के हवाले से जो बयान सामने आया है, ये इस बात की अक्कासी करता है कि वहाँ वज़ीर आज़म हाउस के जो दरो दीवार थे वो किस तरह इदारों के ख़िलाफ़ ज़ाती सियासत और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और अवाम को वरगलाने और बेवकूफ़ बनाने के लिए सहूलतकारी का किरदार अदा करते रहे। एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3.5 पौने 4 साल का जो इक़्तिदार था, उसको जिस तरह गुंडागर्दी के ज़रिए प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंदर सियासतदानों की बेतुकीरी की, पीटीआई के पार्लियामेंटेरियंस को अपने जारहाना रवैयों की वजह से पार्टी से दूर किया, जिसने मुसलसल एक ऐसा घेरा चेयरमैन पीटीआई के गिर्द और साबका वजीर आज़म के गिर्द बुना, और जैसे मकड़ी जाल बुन के एक हसार बनाती है, इसी तरह आज़म खान ने साबका वज़ीर आज़म की सोच, साबका वज़ीर आज़म की विजन और साबका वज़ीर आज़म के अमल के गिर्द वो जाला बुना, और वो जाला मफादात के साथ जुड़ा एक ऐसा सहूलतकारी का अमल था कि जिसके ताने बाने वज़ीर आज़म के घर तक जाते थे, और वज़ीर आज़म के घर से आने वाली हदायत जो हैं वो आज़म खान जैसे हदायतकार और अदाकार एट ए टाइम वो 2 रोल अदा कर रहे थे। एक तो वो ब्यूरोक्रेसी को हदायतकारियां दे रहे थे, दूसरा अदाकारी में वो अपना सानी नहीं रखते थे कि वजीर आज़म के कानों में अदारों के खिलाफ जहर घोलने और अवामी नुमाइंदों की तौहीन समेत जितने फार्मूले वो अपने पटारी से रोज कोई ना कोई फार्मूला लेके उनके सामने बैठता था और उनको ये बावर कराता था कि ये अवामी नुमाइंदे जो है इनको नहीं, इन्हें आपको ये नहीं चाहिए कि ये ताकतवर हों, ये जितने कमज़ोर होंगे उतना आपकी ताकत में इजाफा होगा, लिहाजा इनको ब्यूरोक्रेसी के हाथों बेतुकीर किया जाए। इनको अवाम की उन गलियों मोहल्लों में जब पब्लिक सर्विस डिलीवरी नहीं होगी, अवामी नुमाइंदे अवाम के मैंडेट के साथ इंसाफ नहीं कर रहे होंगे, तो वो अवाम जो है वो यकीनन उन अवामी नुमाइंदों के खिलाफ रिएक्शन देंगे, एहतजाज होगा, मुतनफ़र होंगे, तो उसकी कीमत जो है वो जमात अदा कर रही थी। और यही वो वजह थी कि जो मुल्क भर में इलेक्शन हुए, 13 बाई इलेक्शंस में उस वक्त जब हम हुकूमत में थे तो 12 इलेक्शन हमने हारे, क्योंकि जो अवामी नुमाइंदों और अवाम का जो आपस में गैप था, जो हमारी पब्लिक सर्विस डिलीवरी और बैड गवर्नेंस के चर्चे थे, जो इदारों में गलत फहमियाँ पैदा करके एक तनाव और खिंचाव के मौजूद इमरान खान के साथ बैठे आज़म खान का जो रोड मैप था, वो रोड मैप हर हाल में पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम का शिकार करना था। और अजीज साथियों, साइफर की हकीकत खुलने के बाद ये हकीकत सब पे यहाँ हो गई कि एक बुशरा बीबी साहबा जहाँ वो पीरनी का किरदार निभाती रही, वहाँ उनका एक वजीरनी का किरदार भी पस्से पुश्त चलता रहा, और जहां उन्होंने कोशिश करके हर वक्त हर लम्हा झूठ को सहारा दिया, उसकी आबियारी की, और साइफर के अंदर इस तरह की कमाल अदाकारी की कि खाली कागज लहराने की जो सुपर हिट मूवी आप सब ने देखी, जिसने पूरी कौम के मफादात को दाव पे लगाया, बैन अल-अक़वामी सतह पे पाकिस्तान की सुबकी हुई, इदारों को कमजोर करने के लिए जो ज़ौज थी वो फौज को अपने ज़ाती मकासद और अज़ाइम के लिए कमजोर करने की साइफर के साथ जुड़ी एक मकाराना पॉलिसी
اور اس کے ساتھ جڑی شاطرانہ چالیں اور معصوم عوام کے ذہنوں سے کھیلنے کے لیے جو ہمارے سب سے زیادہ پسندیدہ نعرے ہیں کہ کیا ہم کوئی غلام ہیں، کیونکہ یہ قوم معاشی آزادی چاہتی ہے۔ یہ قوم جو ہے وہ اپنے مسائل سے لڑتے لڑتے تھک گئی ہے اور وہ نجات دہندہ کی تلاش میں ہے۔ اس قوم کے اعصاب کے ساتھ کھیلا گیا، اس قوم کو منفی، بے بنیاد، من گھڑت، جھوٹے اور زہریلے پروپیگنڈے کا شکار کر کے پاکستان کی قومی سلامتی کو داؤ پہ لگایا گیا۔ اعظم خان کا جو کردار اس قوم کے سامنے آیا ہے اور اس کے ساتھ جڑا پیرنی کا جو گٹھ جوڑ ہے، وہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ زوج کے ذریعے فوج کو ملائن کرنا، جس ٹارگیٹڈ، پلانٹڈ اور انجینئرڈ اس کاغذی پروسیس کو مینوور کر کے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا، یہ جو اعظم خان کا بیان اور سٹیٹمنٹ ہے وہ اس حقیقت کی کلی کھول رہی ہے کہ اس کی ڈوریاں جو ہیں وہ الٹیمیٹلی کہاں سے ہلائی جا رہی تھی اور وہ کس طرح پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے ہر ایک کی پگڑی کو دیدہ دلیری سے اچھالنے میں مصروف عمل ہے۔ کوئی شخص بھی اس کے عتاب سے محفوظ نہیں تھا، وہ میڈیا ہو، وہ عدلیہ ہو، وہ افواج پاکستان ہوں، وہ قومی سلامتی کے ادارے ہوں، وہ آپ کے عوامی نمائندے ہوں، وہ بیوروکریسی کے اندر آنیسٹ آفیسرز ہوں، ہر وہ شخص جو اس کے عزائم کے راستے میں چٹان بن کے کھڑا ہوتا تھا، اس کو کرچی کرچی کرنا، ملیا میٹ کرنا اور اس کو اپنی سوچ کے ساتھ طائب کر کے مفادات کا تحفظ کرنا، یہ وہ اعظم خان کا اصل روپ اور چہرہ تھا جس کو اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنے منہ سے بے نقاب کیا۔ لیکن آج کی پریس کانفرنس کے ذریعے میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کسی کا وعدہ معاف گواہ بن جانا یا کسی کا کوئی ایسی سٹیٹمنٹ دے کے اپنے گناہوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوئی کوشش کرنا، عوام کے اندر یہ عمل جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ جہاں اداکار، ہدایت کار اور اس فلم کے ساتھ جڑا سارے کا سارا جو گینگ ہے، جب تک آرٹیکل 6 کے تحت ان سب کو قانون کے کٹہرے میں نہیں لایا جاتا، عوام اور اس ملک کی قومی سلامتی کے ساتھ کھیلنے کا یہ جو سلسلہ ہے یہ نہیں رک سکتا۔ دوسری بات میں یہ آپ کے ذریعے باور کروانا چاہتی ہوں کہ جو سائفر کے ساتھ جڑا ایک میرے معصوم عوام کو گمراہ کرنے کا ایجنڈا تھا، جس کو انہوں نے بعد میں اس بیانیے سے حسب عادت یو ٹرن لیا اور حسب عادت ان ممالک کو جن کی بنیاد پہ انہوں نے ایبسولوٹلی ناٹ اور ہم کوئی غلام ہیں جیسے سلوگن متعارف کرائے اور نوجوانوں کو یہ باور کرایا کہ میں ملک کی اکنامک ساورینٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کا محافظ ہوں۔ وقت نے ثابت کیا، حالات نے ان کا اصل اور حقیقی چہرہ سب کے سامنے بے نقاب کیا اور یہ سائفر کے حقائق عوام کے سامنے آنے کے بعد آئی پی پی کی لیڈرشپ اور تمام آئی پی پی کا جو ایز اے پولیٹیکل فورس پلیٹ فارم ہے، وہ حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ اس سارے کھیل کے ساتھ جڑا ہر وہ کردار جو کسی نہ کسی طرح اس میں ملوث ہے، سہولت کار کے طور پہ، ہدایت کار کے طور پہ، اداکار کے طور پہ یا کوئی پروڈکشن کرنے والا بھی اندر اگر شامل ہے تو اس کو بھی آرٹیکل 6 کے تحت اس ملک سے غداری کرنے کے جرم میں قانونی اور آئینی شکنجے میں لایا جائے اور عوامی سطح پہ اس سارے حقائق کے بے نقاب ہونے کے بعد ان تمام معصوم ذہنوں سے پی ٹی آئی کی قیادت اور اس کے ساتھ جڑے سارے کردار جو ہیں وہ معافی مانگیں، ان اداروں کی جن کی انہوں نے تذلیل کی، بے توقیری کی، ان کو کمزور کرنے کی جو دانستہ کوششیں کی، اس کے لیے بھی وہ نہ صرف پبلکلی اپالوجائز کریں بلکہ ان رائٹنگ بھی اپنے اس جرم کے فعل کے اعتراف کے بعد کم از کم اخلاقی سطح پہ اعظم خان سے اپنی لا تعلقی کا اعلان کریں۔ وہ بتائیں کہ یہ شخص جس کو ہم نے وزیر اعظم ہاؤس کا قبضہ گروپ کا سرگنا بنایا تھا، یہ شخص جو ہے آج وہ ہماری صفوں کی جو حقیقتیں بیان کر رہا ہے،
تو اس کا اصل کردار کیا ہے، اس کا اصل روپ کیا ہے، تو ہم منتظر ہیں کہ اس پہ ان کی قیادت کا کیا رد عمل آتا ہے۔